بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب. بذكر الله ترتاح القلوب. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. آج ہم جنت کے حالات میں جن روایات کو دیکھیں گے ان کا تعلق جنت میں سب سے آخر میں جانے والا اور سب سے ادنا درجے کا جنتی. سب سے پہلے تو جس روایت کو ہم دیکھیں گے اس کو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ میں اس شخص کو اچھی طرح جانتا ہوں جو سب سے آخر میں دوزخ سے نکلے گا اور جنت میں جانے والوں میں سب سے آخری ہوگا. یہ شخص پیٹ کے بل گھسٹتا ہوا دوزخ سے نکلے گا, پس اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جا جنت میں داخل ہو جا. وہ جنت کے پاس آئے گا تو اس کو ایسا معلوم ہوگا کہ بھری ہوئی ہے, کہیں جگہ نہیں. لہذا عرض کرے گا کہ اے میرے رب, میں نے اسے بھری ہوئی پایا, جگہ تو نہیں, پھر اندر کیسے جاؤں؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جا جنت میں داخل ہو جا, تجھے دنیا کے برابر جگہ دی اور اسی قدر 10 گنی جگہ اور دی. یہ سن کر وہ عرض کرے گا کہ آپ مجھ سے مذاق فرماتے ہیں, حالانکہ آپ سب کے بادشاہ ہیں. حضرت ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کا بیان ہے کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ اقدس کو دیکھا کہ یہ فرما کر ہنسے, حتیٰ کہ آپ کی آخری ڈاڑیں ظاہر ہو گئیں. کہ بیچارہ اتنی کثیر عطا کو دیکھ کر یہ سمجھنے لگا کہ کہیں میں خواب تو نہیں دیکھ رہا ہوں, میرے ساتھ کوئی مذاق تو نہیں ہو رہا, کہ ابھی جہنم میں پڑا تھا, جہنم سے گھسٹتا ہوا باہر آ رہا ہوں اور میرا رب کہتا ہے کہ دنیا جتنی بلکہ 10 دنیاؤں جتنی تجھے عطا فرمائی اور میں تو اتنا گناہگار ہوں. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام کے ماحول میں یہ بات کہی جایا کرتی تھی کہ یہ شخص سب سے کم درجے کا جنتی ہوگا جو سب سے آخر میں داخل ہوگا اور دنیا اور دنیا جیسی 10 گنی جگہ پائے گا. اللہ اکبر. اس روایت کو امام بخاری نے نقل کیا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود سے آخری جنتی کے داخلے کا واقعہ اس سے زیادہ تفصیل کے ساتھ بھی مروی ہے. فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے آخری شخص جو جنت میں جائے گا وہ ہوگا جو دوزخ سے نکلنے کی ہمت کر کے کبھی پاؤں چلے گا اور کبھی گر پڑے گا اور کبھی اس کو آگ کی لپٹ جھلسے گی, پس جب گرتا پڑتا دوزخ سے نکل کر آگے بڑھ جائے گا تو اس کی طرف دیکھ کر کہے گا, بابرکت ہے وہ خدائے برتر جس نے مجھے تجھ سے نجات بخشی, در حقیقت اللہ نے مجھے وہ نعمت دی ہے جو اولین و آخرین میں سے کسی کو بھی نہ دی گئی. اس کے بعد ایک درخت اس کی نظر کے سامنے کیا جائے گا, وہ کہے گا کہ اے میرے رب, مجھے اس درخت کے قریب کر دیجئے تاکہ اس کا سایہ حاصل کروں اور پانی نوش کروں جو اس کے نیچے بہ رہا ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, عجب نہیں اگر میں تجھے یہ نعمت دے دوں تو اس کے بعد تو اور کوئی درخواست کرنے لگے. وہ عرض کرے گا, اے میرے رب, ایسا نہیں کروں گا, اور عہد کرے گا اس کے بعد اور کچھ نہ مانگوں گا. اور رب العالمین اس کو معذور قرار دے گا کہ اس وقت اس کی نیت یہی ہے, مگر نبھا نہ سکے گا کیونکہ اس کو وہ چیز نظر آئے گی جس کے بغیر صبر کر ہی نہ سکے گا. چنانچہ اس کو درخت کے قریب کر دیا جائے گا, وہ اس کے سائے میں بیٹھے گا اور پانی پیے گا. اس کے بعد اس کی نظر کے سامنے دوسرا درخت بلند کر دیا جائے گا جو پہلے سے بہت اچھا ہوگا. بس اس پر اس کی جب نظر پڑے گی تو عرض کرے گا کہ اے میرے رب, مجھے اس کے نزدیک پہنچا دے تاکہ اس کے نیچے بہنے والا پانی پیوں اور اس کے سائے میں بیٹھوں اور اس کے علاوہ آپ سے کچھ نہ مانگوں گا. ارشاد ہوگا کہ اے ابن آدم, کیا تو نے مجھ سے عہد نہیں کیا تھا اور کچھ نہ مانگوں گا؟ اور عجب نہیں اگر میں تجھے اس کے قریب کر دوں تو پھر اور کچھ مانگنے لگے. وہ عہد کرے گا کہ نہیں میرے رب, میں اور کچھ نہیں مانگوں گا. اللہ کو معلوم ہے کہ ابھی جس چیز کا عہد کر رہا ہے اس پہ ٹک نہ سکے گا, بس اس درخت کے پاس اللہ اسے پہنچا دیں گے اور وہ اس کا سایہ لے گا اور پانی پیے گا. اس کے بعد جنت کے دروازے کے قریب ایک درخت اس کے سامنے کر دیا جائے گا جو پہلے دونوں سے زیادہ اچھا ہوگا. وہ عرض کرے گا کہ اے میرے رب, اس درخت کے قریب پہنچا دیے تاکہ اس کا سایہ لوں اور پانی پی لوں, اس کے سوا کچھ نہ مانگوں گا. ارشاد ہوگا, اے ابن آدم, کیا تو نے مجھ سے پختہ عہد نہیں کیا تھا کہ اور کچھ نہ مانگوں گا؟ عرض کرے گا, بے شک اے رب, عہد تو کیا تھا مگر اس بار
اس بار سوال پورا کر دے، اس کے سوا اب کچھ نہ مانگوں گا۔ اللہ تعالیٰ اسے معذور قرار دے گا کیونکہ اسے وہ چیز نظر نہیں آئی جس پر صبر کر سکا ہو۔ تو اب جیسے ہی اس کو یہ چیز نظر آئی جس پہ صبر نہ کر سکتا ہو، تو پھر مچلا اور اپنے رب سے درخواست کی، تو اللہ اس کو اس درخت کے قریب لے جائے گا۔ جب جب اس کے قریب ہوگا تو جنتیوں کی آوازیں سنائی دیں گی، پھر جی لل جائے گا اور کہے گا میرے رب مجھے اندر بھی پہنچا دیجئے۔ اللہ اکبر۔ ارشاد ہوگا، اے ابن آدم، آخر تیرا سوال کرنا کس طرح ختم ہوگا؟ تو کیا تو اس سے راضی ہوگا کہ تجھے دنیا کی مقدار میں عطا کر دوں جنت میں، اور اس کے ساتھ اسی قدر اور دے دوں؟ وہ عرض کرے گا، آپ مجھ سے مذاق فرما رہے ہیں، حالانکہ آپ رب العالمین ہیں۔ اس موقع کو بیان کرتے ہوئے حضرت ابن مسعود ہنسے اور حاضرین سے فرمایا کہ تم مجھ سے دریافت نہیں کرتے کہ میں کس لیے ہنسا؟ حاضرین نے عرض کیا، فرمائیے آپ کیوں ہنسے؟ فرمایا کہ اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اس حدیث کو ہم سے بیان فرمایا تو آپ ہنسے تھے۔ اللہ اکبر۔ یہ صحابہ کرام کی اتباع سنت تھی، کیونکہ اس مقام پر حضور ہنسے تھے تو اسی لیے انہوں نے اس حدیث کو سنا کر اس مقام پر اس سنت پر بھی عمل کیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اتباع سنت ہے۔ تو صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ آپ کیوں ہنسے؟ تو وہ کہتے ہیں، ہم نے بھی حضور سے پوچھا کہ آپ کیوں ہنسے، تو فرمایا کہ رب العالمین کے ہنسنے پر مجھے ہنسی آ گئی، جبکہ بندے نے کہا کہ آپ مجھ سے مذاق فرماتے۔ اللہ اکبر۔ تو سنت اللہ سنت النبی بنی، اور اس کو پھر صحابہ نے کیا تو سنت صحابہ بھی بنی۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ تو حالانکہ آپ رب العالمین ہیں، حق تعالیٰ فرمائیں گے، میں تجھ سے مذاق نہیں کرتا، بلکہ واقعی تجھے اتنا ہی دیا، میں جو بھی چاہوں اس پر قادر ہوں۔ اب اس حدیث کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ اچھا، یہ واقعہ قریب قریب اسی طرح ہے، اور حضرت ابو ہریرہ اور حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی مروی ہے، ان دونوں حضرات، حضرت ابو ہریرہ کی روایت کے آخر میں ہے کہ وہ شخص بار بار عہد و پیمان توڑ کر آخر جب جنت میں داخل ہو جائے گا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، جو تیری آرزو ہو لے لے۔ وہ آرزوئیں ظاہر کرتا جائے گا اور مرادیں پاتا جائے گا، یہاں تک کہ اس کی آرزوئیں ختم ہو جائیں گی۔ حق تعالیٰ فرمائیں گے، اور تمنا کر لے، دیکھ فلاں نعمت رہ گئی ہے، اس کی آرزو کر لے، اور فلاں چیز باقی ہے، اس کی تمنا کر لے۔ اس طرح سے اللہ اس کو آرزوئیں یاد دلاتے جائیں گے اور ہر آرزو پوری کرتے رہیں گے، یہاں تک کہ جب آرزوئیں ختم ہو جائیں گی تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ جو کچھ تو نے تمنائیں کی ہیں وہ سب تجھ کو دیا اور اسی قدر اور دیا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اس روایت کو مشکات شریف میں روایت کیا گیا ہے، اور اس کی جو سورس ہے وہ بخاری بھی ہے اور مسلم بھی ہے، یعنی کہ متفق علیہ حدیث ہے، درجہ صحیح احادیث میں بالکل ٹاپ لیول کی حدیث، سبحان اللہ۔ اچھا، حضرت ابو سعید کی روایت میں ہے کہ اللہ جل شانہ اس سے فرمائیں گے کہ تو نے جو جو کچھ تمنائیں کی ہیں وہ سب تجھے یاد اور اس کا 10 گنا اور دیا۔ اللہ اکبر، 10 گنا اور دیا، یعنی دونوں میں تفاوت کوئی نہیں ہے، یعنی دگنا دیا، پھر اللہ عز و جل اس کو بڑھا کے 10 گنا کر دیں گے، کہ بالکل، یعنی ایک آدمی وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جیسے کہتے ہیں قرآن میں کہ اس روز جب جنت میں لوگ چلے جائیں گے تو پھر اداس کوئی نہ ہوگا، تو اتنا ہم دے دیں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ اس کے بعد اپنے جنتی گھر میں داخل ہوگا تو حور العین میں سے اس کی 2 بیویاں اس کے پاس آئیں گی اور کہیں گی کہ الحمدللہ الذی احیاک لنا واحیانا لک، سب تعریف اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمارے لیے تجھ کو جنت کی دائمی زندگی بخش دی اور جس نے ہم کو تیرے لیے زندگی دی۔ وہ شخص کہے گا کہ جو کچھ مجھے ملا ہے کسی کو بھی نہیں ملا۔ اللہ اکبر۔ اس کو امام مسلم روایت کرتے ہیں۔ اچھا، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بلا شبہ سب سے آخری شخص جنت میں جائے گا، اس سے پروردگار عالم فرمائیں گے کہ کھڑا ہو، جنت میں داخل ہو جا۔ یہ سن کر وہ شخص غصے کی طرح منہ بنا کر کہے گا، جنت میں جگہ کہاں ہے، میں کہاں داخل ہو جاؤں، یہ تو بھری پڑی ہے، میرے لیے تو کوئی جگہ ہی باقی نہیں ہے۔ اللہ عز و جل فرمائیں گے، ہاں تیرے لیے بہت کچھ ہے، جس قدر وسعت اور مسافت پر سورج نکلتا یا چھپتا ہے اس قدر۔ اللہ اکبر۔ اس قدر لے لے جنت سے،
سبحان اللہ. اچھا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور نے ارشاد فرمایا کہ ادنا جنتی وہ ہوگا جس کے لیے 80,000 خادم اور 72 بیویاں ہوں گی, اور اس کے لیے موتی اور زبرجد اور یاقوت سے بنایا ہوا ایک قبہ ہوگا جس کی لمبائی چوڑائی اس قدر ہوگی جس قدر جابیہ مقام سے صنعاء تک کی مسافت ہے, ان دونوں مقاموں میں میلوں کا فاصلہ ہے. اچھا اس کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ بلا شبہ میں اس شخص کو جانتا ہوں جو سب سے آخر میں جنت میں داخل ہوگا اور سب سے آخر میں دوزخ سے نکلے گا. اس شخص کو قیامت کے روز لایا جائے گا اور کہا جائے گا کہ اس کے سامنے اس کے چھوٹے گناہ پیش کرو اور بڑے گناہوں کو چھپا اور پوشیدہ رکھو, چنانچہ اس کے چھوٹے گناہ اس پر پیش کیے جائیں گے اور کہا جائے گا تو نے فلاں دن فلاں فلاں عمل کیا تھا اور فلاں دن فلاں فلاں عمل کیا تھا. وہ اقرار کرے گا, انکار نہ کر سکے گا, اور دل ہی دل میں ڈرتا رہے گا کہ کہیں میرے بڑے والے گناہ نہ پیش کر دیے جائیں. بس اس سے کہا جائے گا کہ جا, تیرے لیے ہر گناہ کے بدلے ایک نیکی ہے. یہ بخشش اور نوازش دیکھ کر وہ اٹھے گا کہ اے میرے رب, میں نے اور بہت سارے گناہ کیے ہیں جن کو یہاں نہیں پاتا, ان کے بدلے میں بھی ایک ایک نیکی اسے مل جائے گی. راوی بیان کرتے ہیں, میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا کہ اس بات کو بیان فرماتے ہوئے آپ کو ہنسی آ گئی جس سے آپ کی داڑھیں ظاہر ہو گئیں. سبحان اللہ. اس کو امام مسلم نے روایت کیا ہے کہ جب رحمت خداوندی اپنے جوش پر ہوگی تو اللہ عز و جل عنایت پر عنایت پر عنایت کرتے چلے جائیں گے. تو یہ تو ادنا جنتی کی عزت و رفعت اور شان و شوکت ہے. تو سوچیں اللہ عز و جل جن کو اعلیٰ مقاموں میں داخل کریں گے ان کا کیا حال ہوگا. ادنا جنتی کو جو کچھ ملے گا اس کا ذکر روایات میں کہیں اس طرح ہے کہ 1,000 سال کی مسافت میں اپنی نعمتوں کو دیکھے گا, اور کسی روایت میں ہے کہ 2,000 سال کی مسافت میں اس کی نعمتیں پھیلی ہوئی ہوں گی, اور کسی روایت میں ہے کہ ادنا جنتی کو جو جگہ ملے گی پوری دنیا اور دنیا جیسی 10 گنا جگہوں کے برابر ہوگی, اور کسی روایت میں ہے کہ دوسرے طریقے پر ادنا جنتی کی نعمتوں کا ذکر فرمایا ہے. یہ سب مخاطبین کو سمجھانے کے لیے ہے, یہ اختلاف نہیں ہے. حسب استعداد حاضرین جن الفاظ میں مناسب سمجھتے ہیں انہیں اسی طرح مختلف انداز سے یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ اسے بھی اتنا دیا جائے گا, اتنا دیا جائے گا کہ وہ بھی کہے گا کہ میرے رب بس اب اور کوئی خواہش. اچھا جو منکرین حدیث ہیں اور جو منکرین جنت کی وسعت ہیں وہ ان روایتوں کو پڑھ کے شک میں پڑ جاتے ہیں. اصل میں شک میں پڑھنے کی کوئی بات نہیں ہے, یہ اللہ عز و جل نے اپنی عطا کا بیان کیا ہے کہ ہم اتنا زیادہ دیں گے, اتنا زیادہ دیں گے کہ تم سوچ بھی نہیں سکتے. اچھا منکرین جنت جو ہے نا وہ اپنی شقاوت کے سبب جنت سے محروم ہوں گے اور داخل دوزخ ہوں گے. بلا شبہ جنت بہت بڑی جگہ ہے, زمین اور آسمان اور ان کے اندر کی تمام کائنات اس کی وسعتوں اور نعمتوں کے سامنے بالکل بے معنی ہے. وہاں کی وسعت کا کیا ٹھکانہ ہے؟ قرآن شریف میں اللہ عز و جل فرماتے ہیں وَإِذَا رَأَيْتَ ثُمَّ رَأَيْتَ نَعِيمًا وَمُلْكًا كَبِيرًا, اور اے مخاطب جب تو وہاں دیکھے گا تو بڑی نعمت اور بڑا ملک دیکھے گا. اس ملک کا طول و عرض کس قدر ہوگا؟ ادنا جنتی کی جگہ کا تصور کر کر آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ جنت خود کتنی بڑی ہوگی جس کا اللہ عز و جل نے یہاں پر ذکر کیا ہے. سبحان اللہ, ان عقلوں میں وہ بات آ نہیں سکتی جو میرے رب وہاں ہمیں عطا فرمائیں گے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ سے ہم دعا گو ہیں کہ باری تعالیٰ ہمیں سرکشی اور بغاوت اور شقاوت سے محفوظ رکھ, اور ہمارے دلوں میں ایمان کو بڑھا دے, اور ہمیں وہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما جو تیری بارگاہ میں قبول ہو. تو ہم سے راضی ہو اور ہمیں جنتوں میں داخل فرما, اور ہمیں بغیر حساب کتاب جنت الفردوس عطا فرما, حضور کی معیت عطا فرما, اور باری تعالی اپنا دیدار نصیب فرما. اللہم صلی علی سیدنا حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.